अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर ऑल का बटन प्रेस करता है ताकि आप लोगों को आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज मैं गोल्डा मोड़ अंडरपास पर जो मौजूद हूँ, ये जो अंडरपास है, अंडरपास के का जो पोर्शन है जो जमील बेकरी से यानी पेशावर की तरफ से आते हैं और उसके बाद जो अंडरपास शुरू होने से जो रोड का हिस्सा है जो एग्जिट और एंट्री के लिए यूज़ होगा उस जगह पर खड़ा हूँ। इससे पहले भी मैंने आप लोगों के लिए इधर की वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मार्किंग हुई है और अभी क्योंकि उससे पहले जो कादियाज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल की तरफ जो पोर्शन था जो एंट्री और एग्जिट का उसका असफाल्ट का काम हो चुका है। और उसके बाद मैंने आप लोगों को इस जगह की वीडियो बनाई थी कि जिस तरह कादियाज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल के सामने जो अंडरपास का जो पोर्शन है जो जिधर यानी रोड का जो एक हिस्सा है जिधर से अंडरपास की तरफ एंट्री और एग्जिट होता है, तो उस पर काम ख़त्म करके यानी जो दो लेयर 8-8 सेंटी के इन्होंने डाल दिए, तो सिर्फ वेयरिंग का काम रह गया यानी 5 सेंटी का उधर असफाल्ट का काम रह गया। उसके बाद अभी इस पोर्शन का भी उसी तरह जो एग्जिट और एंट्री का है पोर्शन है जो अंडरपास से पहले, तो ये रोड का हिस्सा है, तो इस पर अभी असफाल्ट का काम शुरू है। और ये अगर आप देखते हैं ये मशीनरी खड़ी है और ये जो मशीनरी है ये असफाल्ट का जो काम है ये इन्होंने कल शाम को किया था। मैंने कल सुबह जो वीडियो बनाई थी आप लोगों को बताया था कि इधर जो है अभी असफाल्ट का काम शुरू हो रहा है और इन्होंने मार्किंग की है तो रेडी था। तो आज आपको वो काम दिखा रहा हूँ जो अंडरपास की जो स्टार्टिंग है इधर से आगे तक इन्होंने जो काम किया है। और ये जो 8 सेंटी की जो लेयर है असफाल्ट की ये डाल रहे हैं, फिर इसके बाद दूसरी लेयर 8 सेंटी जो जिस तरह 16 सेंटी यानी 16 सेंटीमीटर की जो लेयर है जिस तरह दूसरी तरफ अंडरपास से हॉस्पिटल के सामने डाला था अभी इधर डाल रहे हैं, लेकिन ये 8-8 सेंटी की 2 लेयरें हैं। तो ये 2 लेयरें हैं और एक जो 8 सेंटी की एक लेयर है इन्होंने ये डाल दिया है और काम शुरू किया है। ये मशीनरी देखते हैं जो खड़ी है और ये जो मैं आपको दिखाता हूँ ये अंडरपास के साथ से शुरू होके आगे तक इन्होंने ये असफाल्ट का काम किया है, ये आपको दिखाते हैं। और तो ये आप देख सकते हैं काम बहुत अच्छे तरीके से हुआ है। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द जो असफाल्ट का काम है ये ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद जो ओपनिंग सेरेमनी है गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद की ये हो जाएगी और ये ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। तो ये मैंने ज़रूरी समझा कि ये पोर्शन आपको दिखाएं कि इन्होंने इधर भी असफाल्ट का काम शुरू किया है। तो ये आप देख सकते हैं काम हो चुका है और इंशाल्लाह साथ कर रहे हैं। तो ये अगर आप देख लें तो ये आगे तक इन्होंने बहुत असफाल्ट का काम किया है, ये आगे तक आपको दिखाते हैं। ये अगर आप देख लें मेरी राइट साइड पर जो ट्रैफिक है ये लाहौर से पेशावर से मोटरवे की तरफ से जो गाड़ी आ रही है वही ट्रैफिक है। और लेफ्ट साइड पर अगर आप देख लें जो बहुत रश लगा है, बहुत सारी गाड़ी है, ये rawalpindi से यानी सदर से और फिरोजा अड्डे से इस्लामाबाद से जो गाड़ी आ रही है तो वही गाड़ियाँ अभी ये पेशावर की तरफ मोटरवे की तरफ लाहौर की तरफ ये गाड़ियाँ जा रही है। तो इसके बीच में मैं जो ये पोर्शन दिखा रहा हूँ ये असफाल्ट का काम हो चुका है और जो बाकी है वो भी करेंगे, लेकिन मैंने ये ज़रूरी समझा कि आप लोगों को ये काम भी दिखाए। तो काम बहुत तेज़ी से जा रहा है असफाल्ट का, इंशाल्लाह करीब जब ये असफाल्ट का काम ख़त्म हो जाए तो ये जो गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद है इसकी ओपनिंग सेरेमनी हो जाएगी। तो ये आप देखें ये पूरा एरिया जो आपको नज़र आ रहा है, तो ये अगर आप देख ले तो ये जो नीचे जो असफाल्ट इन्होंने डाला है ये 8 सेंटीमीटर की एक लेयर है, फिर दूसरी लेयर जब डाल दी जाए तो ये जो ऑलरेडी जो सर्विस रोड है इसके साथ इसका लेवल बराबर हो जाएगा। तो फिर उसके बाद जो सर्विस रोड और इसका लेवल बराबर है तो ये पूरा जो आपको रोड नज़र आ रही है
تو اس کا صرف 5 سنٹ کی ویئرنگ کورس کا آخری جو فنشنگ کام ہے اسپالٹ کا وہ کریں گے. تو یہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں, یہ آگے تک انہوں نے کام کیا ہے, یہ میں دکھا رہا ہوں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. یہ اگر آپ دیکھ لیں تو یہ آگے تک میں دکھاتا ہوں, یہ حالت آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ پورا ایریا جو اسپالٹ کا کام ہے یہ جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اسپالٹ کے لیے ہے, اور یہ ادھر سے انہوں نے شروع کیا ہے. تو انشاءاللہ ان قریب جو گولڈا موڑ انڈر پاس کی اوپننگ سرمنی ہے یہ ہو جائے گی, اور یہ ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صرف اسپالٹ کا کام باقی ہے, اور اسپالٹ کا کام بھی بہت تیزی سے ہی کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ دنوں کی کا کام ہے, اور چند دن بعد انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے گا. پھر اسپالٹ ختم ہونے کے بعد جو ہے جو گولڈا موڑ انڈر پاس کی اوپننگ سرمنی ہے یہ ہو جائے گی, اور یہ ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی جو ہمارے ویورز ہیں جتنے بھی ہیں, جو نئے ویورز ہیں, ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے چینل کو سپورٹ کیا ہے, سبسکرائب کیا ہے, اور وہ ہمارے لیے قابل احترام اور معزز ہے. باقی آپ لوگوں نے اگر I-14 I-16 سیکٹر I-15 یا کسی بھی اس کے علاوہ پروجیکٹ میں آپ لوگوں نے اگر انویسٹمنٹ کرنی ہے میرے تھرو, تو آپ لوگوں نے میرا جو نمبر ہے میں آپ کو دیتا ہوں. میرا موبائل نمبر ہے 0092 333 9459009. دوبارہ سن لیں 0092 333 9459009. اس پر آپ لوگ ڈائریکٹ کال کر سکتے ہیں اور آپ میری خدمات حاصل کر سکتے ہیں. باقی اس نمبر پر میرا واٹس ایپ بھی ہے, تو واٹس ایپ پر کال بھی کر سکتے ہیں اور واٹس ایپ پر میسیج بھی کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی جو انویسٹمنٹ ہوگی وہ ایسی جگہوں میں جو لیگل جگہ ہوں گی اور لیگل پروجیکٹ ہوگا. اس ٹائم اگر میں آپ کو I-14 I-15 اور I-16 کی بات کر لوں تو I-14 میں میں اکثر G13 سے شروع کرتا ہوں. G13 میں جو ہے جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے وہ 2.5 کروڑ کے پلس مائنس میں, اور جو I-14 میں ہے 5 مرلے کا وہ 1 کروڑ کے پلس مائنس میں. اس کی نسبت اگر آپ لوگ I-15 اور I-16 کی میں آپ لوگوں کو بات کر لوں تو ادھر 5 مرلے کا پلاٹ جو ہے وہ آپ کو ملے گا تقریباً 70 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک اچھا پلاٹ ملے گا. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ اس میں 30-60 کا پلاٹ لینا چاہتے ہیں تو I-15 اور I-16 میں آپ لوگوں کو جو پلاٹ ملے گا وہ 85 لاکھ سے لے کر 1 کروڑ 25 لاکھ تک نارمل پلاٹ ملے گا. اگر 30-60 کا کارنر یا ڈبل روڈ کا پلاٹ ہو, اگر ڈبل روڈ کا ہو تو وہ 1.5 کروڑ تک بھی اس کی پرائس پہنچتی ہے. تو یہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ بھائی آپ اس ٹائم انویسٹمنٹ کر لیں, بہترین اور گولڈن چانس ہے آپ لوگوں کے لیے, کیونکہ اس کا جمپ لگنے والا ہے. I-16 میں اگر آپ دیکھ لیں تو بہت میں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی, ادھر گھر بہت تیزی سے بن رہے ہیں, اور I-15 جو ریڈی ٹو پوزیشن ہے وہ بھی, اس میں بھی بہت ہمارے جو ویورز ہے جو اوورسیز ہے ان کی ریکوائرمنٹ میں بہت اضافہ ہوا ہے اور پرچیزنگ شروع ہے. تو یہ کیونکہ یہ ٹائم بہت صحیح پرچیز کا ٹائم ہے, اور ریٹ جو ہے ریزنیبل پرائس پر آپ لوگوں کو پلاٹ مل سکتا ہے. باقی اس کے علاوہ اگر آپ لوگ I-14 میں گھر لینا چاہتے ہیں, پلاٹ لینا چاہتے ہیں, تو اس میں بھی بہت ریزنیبل پرائس پر آپ لوگوں کو پلاٹ مل جائے گا اور گھر بھی مل جائے گا. تو آپ لوگوں کو میرا مشورہ ہے کہ ابھی انویسٹمنٹ کا ٹائم ہے, انویسٹمنٹ کر لیں, کیونکہ ایک تو I-14 I-16 میں اور I-15 کا جو قبضہ ملنے والا ہے اس کی وجہ سے جو I-14 میں بھی گھر بہت تیزی سے بن رہے ہیں اور I-16 میں بھی بہت تیزی سے گھر بن رہے ہیں. اور جو I-15 ہے اس کا پوزیشن بھی ملنے والا ہے, تو اس میں بھی ریزنیبل پرائس پر آپ لوگوں کو پلاٹ مل سکتا ہے. اور جو سب سے بڑا وجہ جو گولڈا موڑ انڈر پاس کی جو اوپننگ ہے, اوپننگ سرمنی ہے, تو یہ کھول دیا جائے گا, تو اس کی وجہ سے ایک جمپ لگنے والا ہے. تو آپ دیر نہ کریں اور اپنی انویسٹمنٹ کر لیں. تو میں نے اپنے بھی پہلے ہر ویڈیو میں آپ لوگوں کو مشورہ دیتا ہوں, اور یہ ایک پرچیز کا ٹائم ہوتا ہے اور ایک سیل کا ٹائم ہوتا ہے. تو ابھی جو ہے ریئل اسٹیٹ میں پرچیز کا ٹائم ہے, پرچیزر جو ہے وہ فائدے میں رہے گا, اور آگے آنے والا ٹائم جو ہے اس میں بہت فائدہ ہوگا. تو آپ لوگوں نے دیر نہیں کرنی اور آپ لوگوں نے اپنی انویسٹمنٹ کرنی ہے. تو میں دوبارہ آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ اگر ہمارے تھرو آپ لوگوں نے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو ویلکم,
اور اعتماد کے ساتھ آپ مجھے کال کر سکتے ہیں. میرا جو موبائل نمبر ہے 00923339459009. تو اس پر آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. باقی اس پر واٹس ایپ بھی ہے اور واٹس ایپ پر بھی آپ لوگ کال کر سکتے ہیں اور جو ہے میسیج بھی کر سکتے ہیں. تو یہ میرا آپ لوگوں کا مشورہ تھا اور یہ ویڈیو میں نے بنا لی. باقی آخر میں آپ لوگوں کو دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کریں, سپورٹ کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل جائے. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.